بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، السلام علیکم فینز، ویلکم بیک مائی چینل. تو فینز ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ فینز آپ لوگ ہمیشہ کی طرح خوش آمد ہوں گے. فینز ویورز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ایسے ہی ہمیشہ خوش آمد رکھے. فینز ویورز، آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو اسٹائلش اور خوبصورت سی کلیکشن دیکھنے کو ملیں گی. یونیک سے ڈیزائنس دکھائے جائیں گے، منفرد سے آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے. امید کرتی ہوں کہ فینز ویورز، آپ لوگوں کو بھی ہماری آج کی ویڈیو اور آج کا آئیڈیا بہت پسند آنے والا ہے. تو فینز ویورز، اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو اور آج کا آئیڈیا پسند آئے تو لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا. آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرنٹ جیم اسٹون میں آپ لوگوں کو ایئر رنگس دکھائے جا رہے ہیں. یہ ایئر رنگس آپ لوگوں کو ڈفرنٹ ٹائپ میں دکھائے جا رہے ہیں، ڈفرنٹ کلرس میں دکھائے جا رہے ہیں. بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت سے آپ لوگوں کو ڈفرنٹ جیم اسٹون میں ایئر رنگس دکھائے جا رہے ہیں. آئی ہوپ فینز ویورز، آپ لوگوں کو بھی ہماری آج کی ویڈیو آج کا آئیڈیا بہت پسند آنے والا ہے. تو فینز ویورز، اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو آج کا آئیڈیا پسند آئے تو لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا. اور اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو فینز ویورز، آپ لوگ ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا، تاکہ فینز ویورز آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ مزید بہت اسٹائلش اور فینز ویورز آپ لوگوں کو بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت سے کلیکشن دیکھنے کو مل سکے، یونیک سے ڈیزائن دیکھنے کو مل سکے، منفرد سے آئیڈیاز دکھائے جا رہے ہیں. آئی ہوپ آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئے ہوں گے. تو فینز ویورز، آپ لوگ انہیں ضرور کیری کیجیے گا. یہ آپ لوگوں کو ڈفرنٹ جیم اسٹون میں دکھائے جا رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت سے آپ لوگوں کو ایئر رنگس دکھائے جا رہے ہیں، ڈفرنٹ کلرز میں کلیکشن دکھائی جا رہی ہے، سوٹیبل سی کلیکشن دیکھنے کو مل رہی ہے آپ لوگوں کو. منفرد سے آئیڈیاز دکھائے جا رہے ہیں. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو بھی پسند آئے ہوں گے. فینز ویورز، آپ لوگ انہیں ویڈنگ میں کیری کر سکتی ہیں، آپ لوگ انہیں پارٹی میں کیری کر سکتی ہیں. یہ اسٹائلش اور خوبصورت سے ڈفرنٹ ٹائپ میں آپ لوگوں کو جیم اسٹون میں ایئر رنگس دکھائے جا رہے ہیں، کہ آپ لوگ انہیں جس ٹائپ سے بھی کیری کرنا پسند کرتی ہیں فینز، آپ لوگ انہیں کر سکتی ہیں. یہ ہر لحاظ سے بہت ہی سوٹیبل، بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن ہے جو آپ لوگوں پہ بہت ہی سوٹ کرے گی اور آپ لوگوں کی خوبصورتی کو مزید بڑھا دے گی. فینز ویورز، آپ لوگ انہیں ضرور کیری کیجیے گا. اور فینز ویورز، اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو آپ لوگ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا. اس سے فینز آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ مزید اسٹائلش اور خوبصورت سی کلیکشن کی نوٹیفکیشن مل سکے گی، ڈیسنٹ سے ڈیزائن دیکھنے کو مل سکیں گے، منفرد سے آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں. آئی ہوپ آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آتے ہیں. فینز ویورز، آج کی ویڈیو آج کا آئیڈیا کیسا لگا کمنٹس کے ذریعے ضرور شیئر کیجیے گا. اور آپ لوگ ایسے ہی ہمیشہ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھتے رہیے گا. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو آج کا آئیڈیا بھی بہت پسند آیا ہوگا. تو فینز ویورز، آج کی ویڈیو آج کا آئیڈیا کیسا لگا کمنٹس کے ذریعے ضرور شیئر کیجیے گا. آپ لوگ آج کی ویڈیو آج کے کلیکشن کو اپنے فینز وغیرہ، فیملی ممبر، نیبرز وغیرہ سے شیئر کیجیے گا، تاکہ فینز آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ مزید لوگوں کو ہمارے چینل پر آنے کا موقع مل سکے، فیشن سے ریلیٹڈ اسٹائلش اور خوبصورت سے کلیکشن دیکھنے کو مل سکے.